मैं कहाँ हूँ कुछ बता दे जिंदगी ऐ जिंदगी, फिर सदा अपनी सुना दे जिंदगी ऐ जिंदगी। एक मुद्दत हो गई रूठा हूँ अपने आप से, फिर मुझे मुझसे मिला दे जिंदगी ऐ जिंदगी। आज मेरी जिंदगी से मिलने आई है इस प्रोग्राम के तवज्जुह से, इस तालीमी प्रोग्राम के तवज्जुह से मैं बाज़ाब्ता दावत सुगंध देना चाहूँगा। सबसे पहले मरगूब आलम साहब को जो मधुबनी कॉलेज से तशरीफ फरमा है कि आप आएँ, अपने तासुरात बयान करें यौम तालीम के। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चाहिए कि उर्दू को किस तरीके से जिंदा रखा जाए, उर्दू को कैसे फाल बनाया जाए। बहरहाल ये हमारी कोशिश है और इस कोशिश में बहुत सारे लोग कोशिश कर रहे हैं। तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद एक ऐसी शख्सियत थी, उनकी एक ऐसी दूरअंदेशी थी, उन्होंने मुल्क को जोड़ने का भी काम किया और हमेशा हमें मालूम है वो मुल्क हिंदुस्तान के तक़सीम वतन के सख्त मुखालिफ थे। और आपको जानना होगा कि नेहरू ने भी अपनी राय बदल ली, गांधी ने भी अपनी राय बदल ली और सरदार पटेल ने भी अपनी राय बदल ली, लेकिन हिंदुस्तान का वो वाहिद शख्स था जिन्होंने अपने आप को अपने इरादे से, जिन्होंने इरादा किया था कि मैं हिंदुस्तान की तक़सीम को पसंद नहीं कर सकता हूँ, उन्होंने आखिर दम तक उसी जुमले पर बरकरार। मेरे दोस्तों, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की एक बड़ी खुसूसियत थी, उन्होंने कहा था कि अगर हिंदुस्तान तकसीम होता है और पाकिस्तान बनता है तो यकीन जानो 25 साल भी नहीं होंगे उस पाकिस्तान का भी 2 हिस्सा हो जाएगा। दूरअंदेशी उनकी देखिए, 24 या 25 साल 11 दिन हुए और बांग्लादेश का तकसीम हो गया। ये उनकी दूरअंदेशी थी। तो हमें अपने उन बुजुर्गों के असलाफों की तहरीर को पढ़ना चाहिए ताकि हमारे अंदर एतमाद पैदा हो, हम अपने असलाफों को पहचानें। और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की शख्सियत एक ऐसी है कि उसको बहुत कुछ पढ़ने की ज़रूरत है, चाहे सहाफ़त के लिहाज से, खताबत के लिहाज से या इंशाइया पर्दाजी के लिहाज से, हर शोबे में अबुल कलाम को पढ़नी चाहिए। और हम कोशिश करें कि इस तरह का प्रोग्राम गा बगा किशनगंज की ज़मीन पर हो और उर्दू के अंदर भी एक चाशनी आए और यहाँ के सोए हुए कौम के अंदर ये बेदारी आए। इन्हीं चंद बातों के साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूँ। अदा होने वाली है, उससे पहले मैं फर्जना मेम से गुजारिश करूँगा कि आप आएँ और तालीम से मुताल्लिक 5 मिनट में अपनी गुफ्तगू हर आदमी ख़त्म करें, ये मेरी गुजारिश भी है और वक्त की किल्लत भी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नमस्कार, आदाब। स्टेज पर बैठे मेहमान ख़ास, दूर दराज से आए हुए, कलकत्ता, जमशेदपुर और दिगर कई राज्यों और ज़िलों से आए हैं। ये सबसे बड़ी बात है कि किशनगंज में आप लोग इस प्रोग्राम को कामयाब करने के लिए यहाँ आए हैं। इसके लिए दिल की गहराइयों से किशनगंज की तरफ से आपका तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। और हमारे बड़े भाई जनाब कमल हुदा साहब, जो यहाँ पहचान के मोहताज नहीं हैं, हमारे बीच में जो एक्स MLA रहे हैं, और हम उनको भी दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देते हैं। यहाँ पर हम उनके बीच में मौजूद हैं, जावेद हैं और कई मुखिया जी हैं, कई दिगर यहाँ के शहर के जो नामचीन हस्ती यहाँ पर मौजूद हैं। शफीकुर रहमान साहब, जिन्होंने प्रोग्राम को और मुखलिस भाई ने मिलकर खूबसूरत बनाया है, आपको भी बहुत बहुत मुबारकबाद। आपने ये कोशिश की और सबको इस जलसे में शामिल किया। और ये पिछले साल भी हुआ था प्रोग्राम, लेकिन अब धीरे धीरे रूप बढ़ता जा रहा है। ये इसके लिए मुबारकबाद। शायद कुछ लोग इसमें शामिल हुए होंगे या कुछ नए लोग इसमें आए हैं, लेकिन पिछले साल भी इन्होंने इस मौके पर कार्यक्रम को किया था और काफ़ी लोग आए थे और 2 हिस्से में प्रोग्राम का हुआ था। हम यहाँ पर यही कहना चाहेंगे, तालीम के नज़र से जो आज मौलाना आज़ाद के बारे में जो हम लोग यहाँ पर बातें करने के लिए, जानने के लिए, अपने नॉलेज को बढ़ाने के लिए आए हैं, इसके लिए मेरा मानना था और मेरी गुजारिश थी, ये वर्कशॉप लेवल होना चाहिए, डिबेट के जैसा होना चाहिए। सब लोग मिलके एक दूसरे से बातचीत करें और उससे नॉलेज गेन हो।
اس میں ہے کہ 1 to 1 ہم لوگ ہیں, کچھ لوگوں کو ہے, کچھ لوگ اور بولنا چاہتے ہیں تو شاید سبھی کو موقع مل جاتا. بہت لوگوں کے پاس بہت سی چیزیں ہیں جو شیئر کر سکتے ہیں, لیکن پچھلے سال سے یہ جو بڑھا ہے اس کے لیے خوش نصیبی ہے. اور ہم کہنا چاہیں اسکول ہیں, بہت سے مدرسے ہیں, لیکن اس کا ڈریس کوڈ نہیں ہے. کیوں نہیں آپ ڈریس کوڈ لے کے اس کو آگے بڑھا رہے ہیں اور اس کو اور زیادہ سرکار کے ساتھ مل کے کام کیا جائے. ہزاروں مدرسے ہیں لیکن ان کا ڈریس کوڈ نہیں. اتنی بڑی بڑی بلڈنگ بنی ہے, چاہیں تو وہ سرکار سے ایفیلیشن لے سکتے ہیں. تو میری گزارش ہے کہ وہ ایفیلیشن لیں تاکہ وہ بچے کو پڑھا سکیں. ایسی بچی ہمیں ملی جو اب تک اسکول نہیں گئی ہیں, لڑکوں کا چھوڑ دیجیے, لڑکیوں کا, اور ان کے کنہیں کے پاس آدھار کارڈ نہیں ہے. کوئی ہے کہ مکتب میں پڑھ رہی ہیں, وہیں تک محدود ہے, اسکول جانا نہیں چاہتی ہیں. تو سرکار کی کچھ بہت سی چیزیں ہیں لیکن ہم ان کو استعمال کر سکتے ہیں, لیکن بہت سے ایسے جگہ ہیں جہاں پر دور اسکول ہے جس کے کارن بچیاں نہیں جا سکتی ہیں. اس کے لیے بھی ہم لوگوں کو آواز اٹھانی ہے. ایسی جگہ کو چنھت کر کے وہاں پر اسکول کا استھاپنا کرانا چاہیے تاکہ بچیاں جا کے پڑھ سکے. لیکن انگلش میڈیم کے اسکولس ہیں, وہاں پہ اردو کو تو بالکل ہی نہیں, بچے صحیح سے اردو جانتے ہی نہیں. یہاں تک کہ ہندی سے بھی دلچسپی ختم ہوتی جا رہی ہے. صرف نام کا وہ ہندی کا ایک سبجیکٹ لے رکھا ہے کہ کسی طرح سے پاس ہونا اور پڑھنا ہے. تو یہ بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی مہم ہے. ہم ایک زمانہ تھا تو پڑھائی کے لیے چاہتے تھے کہ ہم لوگ شکشت ہوں, پڑھ لکھ کر کے آگے بڑھیں. ابھی ایک دوسرا دور چل رہا ہے انگلش کا. انگلش تو بے حد ضروری ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ کو اردو اور ہندی دونوں بہنیں ہیں, اردو اور ہندی دونوں کو سیکھنے کی بے حد ضرورت ہے. دیکھا جا رہا ہے کہ انگلش میڈیم کے بہت سے, یہاں کے نہیں بہت سے اسکول کے بچے بالکل دلچسپی نہیں لیتے ہیں. تو اس لیے ہم سب کو پھر سے اس مہم میں شامل ہونا ہے اور اردو اور ہندی کے لیے ہم لوگوں کو آگے بڑھنا ہے تاکہ سارے بچے سبھی زبان کی تعلیم حاصل کر سکیں اور آگے بڑھ سکیں. مولانا ابوالکلام آزاد 11 نومبر 1888 کو مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے, لیکن ان کی پرورش تعلیم و تربیت ہندوستان میں ہوئی. انہیں کم عمر میں ہی علم و ادب اور فلسفے سے غیر معمولی دلچسپی پیدا ہوئی. ان کے لفظ میں سچائی, شعور, آزادی کا جذبہ دکھتا تھا جو لوگوں کے نئے خواب دیکھنے پر مجبور کیا. ان کی علمی بصیرت اور قلم کی طاقت نے انہیں کم عمر میں ایک منفرد مقام دیا. مولانا ابوالکلام آزاد کا صحافتی سفر بہت اہم رہا. انہوں نے الہلال اور البلاغ جیسے رسالے جاری کیے جن کے ذریعے عوام کو برطانوی استعمار کے خلاف بیدار کیا. الہلال ایک ایسا پلیٹ فارم بنا جن کے ذریعے وہ قوم کو اتحاد قومی اور یکجہتی آزادی کے حقیقی معنی سمجھاتے تھے. ان کی تحریروں میں جذبہ دلیری, استقلال کا پیغام ہوتا تھا, اور یہی وجہ تھی کہ برطانوی حکومت ان کی باتوں سے خوف زدہ تھی اور ان کے نشریات پر پابندیاں لگائی. ہندوستان کو ایک تعلیم یافتہ اور ترقی یافتہ ملک بنانے کی کوشش کرے. انہیں چند باتوں کے ساتھ میں اپنی تقریر کو ختم کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کہ یہ انہیں تعلیم کا موقع ہے. تعلیم ہمارے مرکز میں ہے. تعلیم کے حوالے سے 3 الفاظ اپنے ذہن میں رکھیے: علم, طالب علم, معلم. اور یہ بھی آپ اپنے ذہن میں رکھیے کہ آج کا جو زمانہ ہے اس زمانے میں 2 اور الفاظ سامنے آتے ہیں: روایتی اور غیر روایتی, فارمل اور انفارمل. تو بڑی حیرت ہوتی ہے کہ 19ویں صدی کے اواخر میں پیدا ہونے والا ایک شخص, ایک شخصیت, اس میں یہ تمام چیزیں آپ کو نظر آئیں گی. اب تک اس کو اس ڈھنگ سے دیکھا نہیں گیا ہے, اور 1908 تک کی زندگی کو انہوں نے جس طرح جیا, جس طرح تعلیم حاصل کی, جس طرح کا شوق کا مظاہرہ کیا, جس طرح کی کتابیں پڑھی, جس طرح کے لوگوں سے ان کی ملاقاتیں ہوئی, کتابوں کو ڈھونڈنے کے لیے وہ کہاں کہاں گئے اور کس طرح کے لوگوں سے کیا حاصل کیا, اس کی مکمل روداد ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ تعلیم سے جڑے رہنے والے لوگوں کو آزاد کی کہانی خود ان کی زبانی کا مطالعہ اس سبب سے کرنا چاہیے کہ حصول علم کے دروازے صرف وہی نہیں ہیں.